subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق عزيزان محترم ناظرين كرام انسان کے جو دوست بنتے ہیں انسان کے جو رفیق بنتے ہیں انسان کے جو فرینڈ بنتے ہیں وہ تین طریقوں سے انسان کے دوست بنتے ہیں ایک تو یہ کہ انسان کے دوست بنتے ہیں اس کے حسن کے اعتبار سے حسن کی وجہ سے اس کی بیوٹی کی وجہ سے اگر انسان خوبصورت ہے تو انسان اس فرد سے کہ جو کہ خوبصورت ہے یا اسمارٹ ہے یا ہینڈسم ہے اس سے جو دوستی کرتے ہیں اس میں اکثر لوگ یا یہ کہہ لیا جائے زیادہ تر تعداد جو ہوتی ہے وہ ایسے لوگوں کی ہوتی ہے کہ جو صرف اور صرف جو شہوت پرست ہوتے ہیں یا حسن کے جیسے کہہ لیا جائے دیوانے ہوتے ہیں تو وہ لوگ ایسے لوگوں سے دوستی کرتے ہیں حسن کی بنا پر تو وہ آدمی کے جو حسن رکھتا ہے اس کو یہ سوچنا چاہیے کہ یہ جو دوست بن رہے ہیں یہ کوئی اور چیز میرے اندر نہیں ہے اس کے علاوہ جس کی بنا پر یہ دوست ہو رہے ہیں یہ جب تلک حسن ہیں یہ دوست ہیں جب یہ حسن زائل ہو جائے گا تو یہ دوست بھی نہیں رہیں گے دوسری وجہ کہ جو انسان کے دوست بنتے ہیں وہ ہے انسان کا مال انسان کا پیسہ اگر انسان کے پاس پیسہ ہے تو ایسے لوگ آپ کے قریب ہو جاتے ہیں ایسے لوگ آپ سے رشتہ داریاں نکالتے ہیں کہ جن کو آپ نے کبھی دیکھا بھی نہیں ہے جب آپ زندگی اپنی غربت میں یا مفلسی میں گزار رہے ہوتے ہیں تو کوئی بھی آ کے یہ نہیں کہتا کہ آپ ہمارے چچا زاد بھائی ہیں یا آپ ہمارے خالہ زاد بھائی ہیں یا آپ سے ہماری یہ رشتہ داری بیٹھتی ہے ہر کوئی آپ سے دامن بچاتا ہے دامن چھڑاتا ہے لیکن جیسے ہی آپ کے پاس پیسہ آ جاتا ہے تو ہر کوئی آپ سے رشتہ داری جو ہے بنانے کی کوشش کرتا ہے اور کہتا ہے فلاں صاحب تو ہمارے بہت زیادہ قریبی ہیں بہت زیادہ عزیز ہیں اور آپ کے سامنے بھی آ کے آپ تو ہمارے یہ ہیں آپ تو ہمارے وہ ہیں یہ سب لوگ جو آپ کے قریب آ رہے ہیں اس کی وجہ صرف اور صرف آپ کا مال ہے جب تک آپ کے پاس مال ہے اور ان کی مصلحت آپ سے نہیں نکلتی ہے یا جب تک پوری نہیں ہوتی ہے ان کی طلب وہ آپ کے درمیان میں رہیں گے جب ان کا مطلب پورا ہو جائے گا وہ آپ سے دور ہو جائیں گے تیسری اور اہم چیز جو انسان کو چاہیے کہ اس چیز کا لحاظ رکھے اور اگر اس چیز کا انسان لحاظ رکھتا ہے تو اس کے دوست ایسے بنتے ہیں کہ جو تابد ہوتے ہیں تاحیات ہوتے ہیں یہاں تلک کہ اگر انسان مر بھی جائے تو وہ دوست کہ جو اس کے اخلاق کے ذریعے سے بنے ہیں وہ اس کو ہمیشہ یاد کرتے ہیں تو انسان کو چاہیے کہ اپنے اخلاق سے ایسے دوستوں کو بنائے کہ جو اس کے ہمیشہ کے لیے ہوں اور اخلاق ایک ایسی عظیم نعمت اور ایک عظیم شے ہے کہ جس کے ذریعے سے اگر انسان دوست بناتا ہے یا دوست بنتے ہیں تو وہ ایسے دوست ہوتے ہیں کہ اس کا ساتھ کبھی نہیں چھوڑتے اس کے اخلاق کی بنا پر نہ اگر انسان کے پاس مال نہیں بھی ہو تو بھی چلتا ہے اگر انسان کے پاس جمال نہ ہو تو بھی چلتا ہے لیکن اگر انسان کے پاس اخلاق نہیں ہے تو اس کا کوئی دوست نہیں ہوتا اگر انسان کے پاس جمال ہے تو اس کے پاس جو دوست بیٹھ رہے ہیں یا اس کے دوست بن رہے ہیں وہ ایک وقتی دوست بنیں گے جب تک اس کا جمال ہے اس کے دوست رہیں گے جب جمال چلا جائے گا تو اس کے دوست بھی چلے جائیں گے لیکن دوسری طرف اگر انسان کے دوست وہ دوست کے جو انسان کے مال کی بنا پر بنے تو جب تک اس انسان کے پاس مال ہے تو اس کے دوست رہیں گے جب تک اس کا مال ہے جب ضرورت پوری ہو جائے گی تو اس سے ناتا توڑ دیں گے رشتہ توڑ دیں گے لیکن ہمارا اخلاق ہمارا کردار ایسے دوستوں کو بناتا ہے کہ جو ہمیشہ رہنے والے ہوتے ہیں جو ہمارا ساتھ زندگی میں بھی دیتے ہیں اور ہمارے مرنے کے بعد بھی ہمیں اچھائی سے یاد کرتے ہیں ہمارے اخلاق سے یاد کرتے ہیں ہمارے کردار سے یاد کرتے ہیں تو خداوند عالم کی بارگاہ میں آپ کے اور ہمارے لیے میں یہ دعا کرتا ہوں کہ خداوند عالم اس نبی اکرم کے صدقے میں کہ جس کو اسوہ حسنہ بنا کر ہمارے درمیان میں بھیجا اسی نبی اکرم کا واسطہ دیتا ہوں خداوند عالم اس عظیم نعمت سے ہمیں بھی نوازے اور ہم بھی اپنے آپ کو اخلاق سے آراستہ و براستہ کر سکیں فقط والسلام